حضور کعبہ حاضر ہے، حرم کی خاک پر سر ہے، سبحان اللہ، حضور کعبہ حاضر ہے، حرم کی خاک پر سر ہے، بڑی سرکار میں پہنچے مقدر یاوری پر ہے، کیا بات، بڑی سرکار میں پہنچے، نہ ہم آنے کے قابل تھے مولا لائق دکھانے کے، نہ ہم آنے کے قابل تھے نہ مولا لائق دکھانے کے، مگر تیرا کرم بندہ نوازوں بندہ پرور ہے، مگر تیرا کرم بندہ نواز و بندہ پرور ہے، بڑی سرکار میں پہنچے، جو حیبت سے رکے جو حیبت سے رکے مجرم تو رحمت نے کہاں بڑھ کر، چلے آؤ چلے آؤ، یہ گھر رحمان کا گھر ہے، چلے چلے آؤ، یہ گھر رحمان کا گھر ہے، اور یہ زمزم اس لیے ہے جس لیے اس کو پیے کوئی، یہ زمزم اس لیے ہے جس لیے اس کو پیے کوئی، اسی زمزم میں جنت ہے، اسی زمزم میں کوثر ہے، کیا بات، اسی زمزم میں جنت ہے، یہ زمزم اس لیے ہے جس لیے اس کو پیے کوئی، اسی زمزم میں جنت ہے، اسی زمزم میں کوثر ہے، اور حسن حج کر لیا کعبے سے آنکھوں حسن حج کر لیا کعبے سے آنکھوں نے زیاں پائی، چلو دیکھیں وہ بستی جس کا رستہ دل کے اندر ہے، چلو دیکھیں وہ بستی جس کا رستہ دل کے اندر ہے، بڑی سرکار میں پہنچے۔